बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज का अल्लाह सुब्हानो तआला का सिफाती नाम है अल-अलीम। अल-अलीम का लफ्ज़ इल्म से निकला है। इल्म का मानी है जानना, आगाही होना, बाखबर होना, किसी मालूमात का होना। इल्म का लफ्ज़ सिखाने के मानी में भी आता है। इसी से तालीम का लफ्ज़ निकला है। इल्म का मानी किसी स्किल का होना भी है। इल्म का लफ्ज़ जब अल्लाह सुब्हानो तआला के लिए आता है तो इसका मानी सिर्फ जानना नहीं है, बल्कि कई जगह कुरान पाक में ऐसे फरमाया गया है ताकि अल्लाह जान ले कि इन दोनों में से कौन बेहतर तौर पे फलां काम कर सकता था। अब बात यह है कि अल्लाह तो पहले ही हर शय जानता है, सो यहाँ जानने का मानी इस्टेब्लिश करना भी है, यानी जाहिर करना, किसी मालूमात को सबके सामने ले आना ताकि हम सब जान जाएं, सारी दुनिया जान जाए हमारा रब कौन है। वो अल-अलीम है, वो बहुत बहुत जानने वाला है। अल्लाह सुब्हानो तआला क्या क्या जानता है। हम सबसे पहले अपने गुनाहों और अपने राजों के बारे में सोचते हैं। हर शख्स के कुछ खुफिया गुनाह होते हैं जिनके खुलने से वो डरता है। जब भी अल्लाह सुब्हानो तआला की सिफत अलीम बताई जाती है या वो जो दिलों के हाल जानता है, इंसान अंदर से खौफज़दा हो जाता है कि यहाँ उसके राजों की बात की जा रही है। हाँ, ये भी दुरुस्त है। अल्लाह सुब्हानो तआला आपके दिलों में छुपे तमाम स्याह कामों और स्याह ख्यालात को जानता है। आपने किसके खिलाफ क्या कुछ दिल में पार रखा है, वो ये सब जानता है। लेकिन हम इस इस्म का मानी यहीं तक समझते हैं। हमारा जहन मनफी से ऊपर जाता ही नहीं है, जबकि अल्लाह सुब्हानो तआला सरापाए मोहब्बत है, वो सरापाए रहमत है, वो इंसानों पे मेहरबान है। जब वो बार बार अपना नाम अल-अलीम बता रहा है तो क्या वो हर दफ़ा आपको डरा रहा है या गिल्ट में डाल रहा है? मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा है। मेरे ख्याल में अल-अलीम का एक और एंगल भी है जिसको हम मिस कर जाते हैं, और वो ये है कि अल्लाह सुब्हानो तआला सब कुछ जानने वाला है। क्या कुछ? आप अपने दिल में क्या दबाए हुए हैं, तकलीफ, दर्द। आपको अपनी ज़िंदगी में आज तक जितना दर्द मिला है, आपका रब उससे वाकिफ़ है। आपको आज से कई साल पहले भी जो तकलीफ़ें मिली थीं, जो आज की तकलीफ़ों से काफ़ी मुख्तलिफ थीं, वो सब अल्लाह सुब्हानो तआला को मालूम है। आप कैसे समझ लेते हैं कि आपका रब आपके अंदर छुपी तकलीफ़ से वाकिफ़ नहीं? उसको कैसे मालूम नहीं होगा? वो तो आपकी रगे जान से ज़्यादा करीब है। हर रोज़ जब दुनिया वाले आपका दिल दुखाते हैं, जब कोई आपकी बेकदरी करता है, जब आप दूसरों के सामने किसी भी वजह से खुद को कमतर महसूस करते हैं, तो आपके दिल पे जो गुजरती है उससे आपका रब वाकिफ़ होता है, दुनिया वाले नहीं होते। आप अपना हर दुख हर रोज़ किसी को नहीं बताते, कभी कभी शेयर भी करते हैं, लेकिन लोग भी सुन सुन के तंग आ जाते हैं। बहुत से दुख आप इसलिए भी छुपा लेते हैं कि उनको बताते हुए आपकी तौहीन होती है, बिलखुसूस आपकी ज़िंदगी की महरूमियाँ, वो चीज़ें जो आपको नहीं मिल सकी, वो इंसान जो आपसे छिन गए, वो जिनको पाने के बाद आपने खो दिया, वो मंजिल जिसकी तरफ आप मुसलसल भाग रहे हैं लेकिन वो करीब आती दिखाई नहीं देती, वो सब आप अपने अंदर छुपा लेते हैं ताकि आप तौहीन के एहसास से बच जाएं। आपकी वो तमाम ख्वाहिशात जो आप किसी के सामने बयान नहीं कर सकते, वो आपके और मेरे रब को मालूम है। वो हर शय जानता है। उसे मालूम है कि इस वक्त आपको सबसे ज़्यादा किस शय की तमन्ना है, आपका दिल किसके लिए तड़पता है, वो ये सब जानता है। अगर वो नहीं दे रहा तो उसकी कोई वजह है। एक वजह ये भी हो सकती है कि आपके मांगने में कमी हो। अगर आप ज़्यादा शिद्दत से मांगें तो वो आपको मिल जाएं। शदीद ख्वाहिशात के लिए दुआएं भी शदीद करनी पड़ती हैं। शदीद मुश्किलों से निकलने के लिए शदीद इबादतें करनी होती हैं। मसले में जितनी शिद्दत होगी उतनी ही शिद्दत अपनी तलब में इख्तियार करनी होगी। कभी कभी इंसान को लगता है कि उसकी ख्वाहिश शायद गैर मुनासिब है, उसकी तमन्ना की कोई सेंस नहीं बनती, शायद वो इस शय को मांग रहा है जो उसको नहीं मिलनी,
ایسے میں یہ بات یاد رکھنا کہ آپ کی اس خواہش یا طلب کو آپ کا رب بہت اچھے سے سمجھتا ہے۔ وہی ہے جو آپ کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے، کیونکہ وہ آپ کی ساری عمر کی کہانی سے واقف ہے۔ آپ کوئی کتاب پڑھتے ہوئے جب ہیرو کو مختلف حالات سے گزرتے دیکھتے ہیں تو اس کے برے اقدامات کو بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ آپ اس سے نفرت نہیں کرتے، آپ اس کے گناہ کو بھی جسٹیفائی کرتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں اس کے پاس اور کوئی چارہ نہ تھا۔ پھر اگر مرکزی کردار برائی کی سمت میں نکل جائے تو آپ اس کے پلٹ کے آنے اور اچھا ہو جانے کی امید کرتے ہیں۔ جب تک کہانی ختم نہ ہو، آپ کی اس کردار سے امید ختم نہیں ہوتی۔ آپ اس کی سزا کا فیصلہ درمیان میں ہی نہیں سنا دیتے، آپ اس کے انجام تک کی مہلت دیتے ہیں۔ آپ اس کے موڈز اور رویے کو سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ نے اس کے دکھ اس کے ساتھ جیے ہوتے ہیں۔ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کے کردار نہیں ہیں، ہم اس کی مخلوق ہیں، ہمیں اس نے بنایا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے اعمال کو انڈرسٹینڈ نہ کرتا ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کو ہماری کہانی معلوم نہ ہو؟ وہ بیچ کہانی کے ہمیں جہنمی قرار دے کر چھوڑ نہیں دے گا، وہ ہمیں ہماری آخری سانس تک مہلت دیتا ہے، شاید ہم پلٹ آئیں، اور وہ ہمارے تمام اعمال کے باوجود ہم سے نفرت نہیں کرتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے ہی آپ کو چھوڑ نہیں دیتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چند برے کاموں پہ آپ کو بلا نہیں دیتا یا آپ کو اپنی رحمت سے آؤٹ نہیں کر دیتا، وہ آپ کو مارجن دے دیتا ہے، کیونکہ وہ آپ کی کہانی جانتا ہے۔ اور کیا جانتا ہے وہ؟ آپ کے خوف۔ ہم میں سے ہر انسان کا کوئی نہ کوئی خوف ہوتا ہے۔ کسی کا خوف عزت کھونے کا ہے تو کسی کا دولت کھونے کا، کسی کا کسی شے کو کھونے کا، کسی کو مستقبل کا خوف ہے تو کسی کو کسی انسان کے شر سے ڈر لگتا ہے۔ خوف ایک ایسا بھوت ہے جس کے کئی چہرے ہیں، اور جس چہرے میں یہ آپ کے سامنے آتا ہے وہ آپ کے ماضی کے ٹراما کی نشانی ہوتا ہے۔ اگر آپ کو خوف ہے کہ آپ سے محبت کرنے والے آپ کے ہاتھوں سے کھو جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ بچپن میں آپ کو سیکیور محبت اور اٹیچمنٹ نہیں ملی، کبھی کسی نے آپ کو چھوڑا تھا۔ اگر آپ کو خوف ہے کہ آپ اپنی کمائی عزت کھو دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ سیلف ڈاؤٹ کا شکار ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ عزت ابھی آپ کے پاس ہے، آپ اس کے اہل نہ تھے۔ غرض آپ کے ہر خوف اور اس کی وجہ سے آپ کا رب واقف ہے۔ بعض دفعہ آپ خود بھی واقف نہیں ہوتے۔ آپ کئی برس بعد تھراپسٹ کے پاس بیٹھتے ہیں تو وہ آپ کی ذات کے ٹکڑے ٹکڑے جوڑ کے ایک پزل بنا دیتا ہے اور آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ یہ کیا؟ میرا یہ رویہ برسوں پہلے میرے بڑوں کے فلاں رویے کی وجہ سے بنا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ مجھے تو اپنے بڑوں کا وہ رویہ یاد ہی نہیں، لیکن تھراپسٹ کی بات عموماً درست ہوتی ہے اور آپ سے بھی پہلے آپ کا رب اس سے واقف ہوتا ہے۔ اللہ اور کیا جانتا ہے؟ وہ سب جو آپ نہیں جانتے۔ آپ زندگی میں نئے تعلق قائم کرتے ہیں، نئے کام شروع کرتے ہیں، نئے فیصلے کرتے ہیں، لیکن آپ نہیں جانتے کہ یہ شخص، کام یا فیصلہ آپ کے حق میں اچھا ہے یا برا۔ آپ اپنی عقل سمجھ کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں۔ ایسے میں یہ یاد رکھا کریں کہ آپ کا رب اس شخص کو اچھے سے جانتا ہے۔ آپ کا رب اس کام یا فیصلے کے نتیجے سے بھی واقف ہے۔ سو کیوں نہ ہم اپنے رب کو اپنا اتنا اچھا دوست بنا لیں کہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے یا ہر بڑے ہاتھ کو تھامنے سے پہلے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پوچھ لیا کریں کہ یہ آپ کے لیے کیسا ثابت ہوگا۔ وہ سب سے زیادہ جاننے والا ہے، وہ سب سے زیادہ سکھانے والا ہے۔ اگر آپ کو انسانوں کی سمجھ نہیں آتی، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ دوسرے لوگوں جیسے چالاک یا عقل مند نہیں ہیں، تو کیوں نہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ایسا تعلق بنا لیں کہ وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو۔ وہ آپ کا کان بن جائے تاکہ آپ کوئی بات سنتے ہوئے کہنے والے کی نیت بھانپ لیں۔ وہ آپ کی آنکھ بن جائے تاکہ آپ کسی انسان کو ملتے ہوئے اس کا کردار پرکھ لیں۔ وہ آپ کا ہاتھ بن جائے تاکہ آپ جس شے میں ہاتھ ڈالیں وہ سونا بن جائے۔ وہ آپ کو خود درست راستوں پہ لے کر چلے۔ کوئی اپنے دوست کو غلط جگہ کیوں لے کر جائے گا؟ جب وہ دوست بن جاتا ہے تو وہ دنیا والوں کی نیتیں اور چہرے کھول کے رکھ دیتا ہے۔ وہ آپ کو لوگوں کی وائب دکھا دیتا ہے۔ کسی دوسرے کا معلوم نہیں ہوتا، لیکن صرف آپ وہ دیکھنے لگ جاتے ہیں جو کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ یہ علم آپ کو صرف
العلیم دے سکتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔